حقوق اللہ میں پہلا سوال نماز کا ہوگا. بخاری شریف کی صحیح حدیث کے الفاظ ہیں کہ جس شخص کی نماز سنت کے مطابق درست ہوگی وہ نہ تو ناکام ہوگا اور نہ نامراد ہوگا. جس کی نماز سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق درست ہوگی وہ نہ ناکام ہوگا نہ نامراد ہوگا. اگر بندے کے فرائض میں کچھ کمی ہوئی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائیں گے بندے کے اعمال نامے میں اس کی نفل عبادات کو دیکھ لو. یہ ہے آسان حساب. پہلا حساب نماز کا ہے. اگر نماز سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ہوئی تو ناکام اور نامراد نہیں ہوگا. کیسے نہیں ہوگا؟ کیونکہ اس طرح حساب آسان ہوگا. اللہ سبحانہ تعالیٰ اس سنت کے مطابق نماز پڑھنے والے کے حساب سے کیا کہیں گے؟ اس کے فرائض میں اگر کچھ کمی ہے تو اس کی نفل عبادت دیکھ لو اور فرض کی کمی کو پورا کر دو اور یہ اس کا حساب آسان ہو جائے گا. اللہم حاسبنا حساب یسیرا.